بسم الله الرحمن الرحيم. شروق كارتانه، الله کے نام جو مهربان، نهاية رحم فالاهي. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. زكاتك أهمية فرزية اسلامی شریعت نے سماجی نظام کی ایک بہت مضبوط عمارت کھڑی کی ہے جس کی بنیاد ایک دوسرے کے لیے ہمدردی باہمی انحصار اور یکجہتی پر رکھی ہوئی ہے ارشد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے مومنوں کی مثال ایک دوسرے سے محبت کرنے ایک دوسرے کے ساتھ مہربانی کرنے اور ایک دوسرے کے لیے ہمدردی رکھنے میں ایک جسم کی طرح ہے جب اس کا کوئی حصہ درد میں مبتلا ہوتا ہے تو پورا کا پورا جسم بخار اور شب بیداری کے اثر سے ترپتا ہے ایک دوسرے مقام پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اشعری قبیلے کے لوگ جب جنگ کے سبب سے کھانے پینے کے محتج ہو جاتے یا پھر جب شہر میں خشک سالی آتی تو وہ لوگ ایک کپڑے میں اپنا سب کچھ جمع کر لیتے پھر اس کو ایک برتن سے برابر برابر تقسیم کر لیتے وہ مجھ سے ہیں اور میں ان سے ہوں اسی سبب سے اسلام نے زکاة کو فرض کیا ہے اسے باقاعدہ اپنا ایک رکن قرار دیا ہے صدقات و خیرات کرنے کی ترغیب دلائی ہے اور اسے بھلائی کا ایک بہت بڑا ذریعہ گردانا ہے جس کے ذریعے محتاجوں کی ضرورتیں پوری ہوتی ہیں اور وہ ان کے ٹوٹے ہوئے دل کا مداوع بنتی ہے ارشد باری ہے تطہرہم ذکی ہے آپ ان کے معلوم میں سے صدقہ لیجئے جس کے ذریعے سے آپ ان کو پاک صاف کر دیں ارشد باری ہے وَمَا أَنفقتم فهو وهو الرازقين. تم جو کچھ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے اللہ اس کا پورا پورا بدلہ دے گا اور وہ سب سے بہتر روزی دینے والا ہے اور ارشد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوق کو یہ نہیں اور محمد اللہ کے رسول ہیں نماز قائم کرنا زکاہ دینا حج کرنا اور رمضان کے روزے رکھنا جو بھی قرآن کریم میں غور کرے گا تو اسے یہ پتہ چلے گا کہ اس میں بہت ساری جگہوں پر زکاہ کو نماز کے ساتھ ملا کر ذکر کیا گیا ہے جو کہ سب سے عظیم اور سب سے زیادہ اہمیت کا حامل فریضہ ہے جو زکاہ کی عظمت شان کا واضح نشان ہے اور اسی کے ضمن میں اس کی ادائیگی کی طرف رغبت بھی دلائی گئی ہے ارشد باری ہے

الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکاة ادا کرتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں ایسی ہی زکاة کی ادائیگی میں لا برواحی سے کام لینے پر شریعت نے بہت سخت موانات سنائی ہے ارشاد باری ہے ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے کچھ دے رکھا ہے وہ اس میں اپنی کنجوسی کو اپنے لیے بہتر خیال نہ کریں بلکہ وہ ان کے لیے نہایت بدتر ہے ان قریب کی والے دن یہ اپنی کنجوسی کی چیز کے توک ڈالے جائیں گے آسمانوں اور زمین کی میراث اللہ تعالیٰ ہی کے لیے اور جو کچھ تم کر رہے ہو اس سے اللہ تعالیٰ آگاہ ہے اور ارشادی باری ہے والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لانفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون اور جو لوگ سونے چاندی کا خزانہ رکھتے ہیں اور اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے انہیں دردناک عذاب کی خبر پہنچا دیجیے جس دن اس کو آتش دوزخ میں تپایا جائے گا پھر اس سے ان کی پیشانیاں اور پہلوں اور پیٹھیں داغی جائیں گی ان سے کہا جائے گا یہ ہے جسے تم نے اپنے لیے خزانہ بنا کر رکھا تھا بس اپنے خزانوں کا مزہ چکھو۔ حضرت عبد الله بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ تین آیات ایسی ہیں جن کی تکمیل تین چیزوں کے بغیر ادھوری ہے ان میں سے ایک دوسرے کے بغیر مقبول ہی نہیں ہو سکتی واطيعوا الله واطيعوا الرسول اور اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی جس نے اللہ کی اطاعت کی اور رسول کی اطاعت نہیں کی تو اس کی اللہ کی اطاعت بھی قبول نہیں کی جائے گی واقيموا الصلاه و اتوا اور نماز قائم کرو اور زکا ادا کرو جس نے نماز پڑھی لیکن زکاء ادا نہیں کی تو اس کی نماز بھی قبول نہیں ہوگی لی انشقلی کہ تو میری اور اپنے ماں باپ کی شکر گزاری کر جس نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اپنے والدین کا شکر ادا نہیں کیا تو اس کا اللہ کا شکر ادا کرنا بھی قبول نہیں ہوگا بلا شبہ صدقات و خیرات بھی سماجی ذمہ داری کی ادائیگی میں زکوٰۃ کی نیابت کرتے ہیں اسی وجہ سے دین حنیف نے اس پر بہت زور دیا ہے اور اس کی رغبت بھی دلائی ہے ارشد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے زکاء کے علاوہ مال میں ایک اور حق ہے پھر یہ آیت مبارکہ پر ہی ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من امن بالله واليوم الاخر والملائكه والكتاب والنبيين والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. ساري اتشاي مغرب ومشرق <applause> طرف مهم نميه نهي بل بلكي حقيقة اتشاي شخص جو الله تعالى بر قیامت کے دم پر فرشتوں پر کتاب اللہ پر اور نبیوں پر ایمان رکھنے والا ہو جو مال سے محبت کرنے کے باوجود قرآب داروں یتیموں مسکینوں مسافروں اور سوال کرنے والے کو دے غلاموں کو آزاد کرے برادران اسلام زکا اور صدقات و خیرات کے بہت سے فائدے ہیں پہلا اس سے برکت حاصل ہوتی ہے اور سات اس بار بہت زیادہ ثواب ملتا يمحق الله الربا ويربي الصدقات الله تعالی سود کو مٹاتا ہے اور صدقے کو ان الذين امنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاه واتوا الزَّكَاةَ لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون بے شک جو لوگ ایمان کے ساتھ سنت کے مطابق نیک کام کرتے ہیں نمازوں کو قائم کرتے ہیں اور زکاء ادا کرتے ہیں ان کا اجر ان کے رب اعلیٰ کے پاس ہے ان پر نہ تو کو نہ تو کوئی خوف ہے نہ اداسی اور غم اور ارشد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے ہر دن صبح کے وقت دو فرشتے اور ترتے ہیں جن میں سے ایک دعا کرتا ہے کہ اے اللہ جو صدقہ و خیرات کرنے والا ہے تو اس کو ان کا بدل عطا فرما اور دوسرا کہتا ہے اے اللہ جو بخیل ہے اس کو تو اور مفلوق الحال کر دے دوسرا وہ شفا و آفیت کا سبب ہے ارشد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اپنے مریضوں کی شفا یابی کے لیے صدقہ کیا کرو اپنے اموال کی حفاظت کے لیے زکا دیا کرو اور مصیبت سے چھٹکارا پانے کے لیے دعا کیا کرو اور ارشد نبو صلی اللہ علیہ وسلم ہے صدقہ رب کے غضب کو تھندہ کرتا ہے اور موتبت سے بچاتا ہے سماجی توازن قائم کرنے میں اور معاشرے کو فلاح و بہبود کے رستے پر لانے میں زکاہ بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے صدقات و خیرت کا دائرہ بہت وسیع ہے اب چاہے وہ صدقہ جاریہ کی شکل میں ہوں یا پھر صدقہ عامہ کی شکل میں ہوں یا پھر امدادی منصوبوں اور رضا کارانہ خدمت گزاری کی شکل میں ہوں جیسے غریبوں میں قربانی کے گوشت تقسیم کرنے میں حصہ لینا یا ان کو کھانا کھلانے میں شرکت کرنا یا پھر ان یا پھر ان میں کمبل اور کپڑے تقسیم کرنا یا ان کے گھر کی مرمت کرانا اور ان کے لیے کام مہیا کروانا اور اس کے علاوہ بہت سے ایسی نیکی کے کام ہیں جو ایسے بریواروں اور علاقوں کی فلاح و بہبود کے لیے کیے جا سکتے ہیں جن کو اس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے آج اخوت و محبت اور ترقی کی فضا کو عام کرنے کے لیے ہمیں نیکی صلئے رحمی اور سماجی یکجہتی کی بہت زیادہ ضرورت ہے اے اللہ ہمارے ملک مصر اور دنیا کے سبھی ملکوں کی حفاظت فرما آمین